اسلام آباد سمیت مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور شدید حبس برقرار رہنے کا امکان ہے، تاہم اسلام آباد، شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، بالائے خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات نے اسلام آباد میں صبح اور رات کے اوقات میں بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ پنجاب میں راولپنڈی، لاہور، گوجرانوالہ اور دیگر شہروں میں شام کے وقت بارش ہونے کی توقع ہے۔ خیبر پختونخوا میں دیر، سوات، بنیر، شانگلہ، کوہستان، بڈگرام، مانسہرہ، ایبٹ آباد، پشاور، نوشہرہ، مردان، مالاکنڈ، خیبر مہمند، باجوڑ، اورکزئی، کوہاٹ، کرم اور دھنگوں میں بھی بارش ہو سکتی ہے۔ بلوچستان اور سندھ میں موسم گرم، ساحلی علاقوں میں مطلع جزوی عبارآلود رہنے کا امکان ہے۔ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد، شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ بالائی پنجاب میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش ہوئی۔